جشن آزادی مبارک۔ وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے۔ 14 اگست کے اس عظیم دن کی مناسبت سے میرا دوستوں کو پیغام یہ ہے کہ یہ آبا و اجداد کی قربانیوں کو یاد رکھنے کا دن ہے، اور آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ جن معاشروں نے آزادی حاصل کی ہے ان کے آبا و اجداد نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں، اسی طرح پاکستان بھی بہت زیادہ قربانیوں کے نتیجے میں حاصل ہوا ہے۔ ہمیں آزادی کی بہت قدر کرنی چاہیے۔ نوجوانوں کو میرا میسج ہے کہ آپ قید کے پیغام کے مطابق دن رات کام کریں۔ قید کا فرمان ہے کام کام اور صرف کام۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔